فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کھانا نمکین سے شروع کرو اور نمکین پہ ختم کرو، کیونکہ نمکین میں 70 بیماریوں کی شفا ہے۔ جلے اسی کے طرح مجھ میں۔